Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu wa salamu ala rasulihi lameen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد معزز و محترم ناظرین سامعین ایک بار پھر سے خلاصہ قرآن کی اس مجلس میں آپ تمام کا استقبال ہے آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پارہ نمبر 22 کا خلاصہ پیش کیا جائے گا اس سے پہلے پارہ نمبر 21 کے آخر میں جو آخری بات بیان کی گئی تھی وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے پارہ نمبر 21 کے اخیر میں اور پارہ نمبر 22 کی ابتدا میں امہات المومنین کے تعلق سے کچھ باتیں ذکر کی ہیں ان میں سے ایک بات یہ ہے جو اللہ نے پارہ نمبر 21 کے اخیر میں ذکر کیا کہ انہوں نے ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دنیاوی مال و متاع کی فرمائش کی تو اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ نازل کی یا ایہا النبی قل لازواجک ان كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن واسرحكن سراحا جميلا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں دنیاوی مال و متاع دنیاوی خوبصورتی دنیا چاہیے تو آؤ امتعكن میں تمہیں دنیا کے ساز و سامان دے دیتا ہوں واسرحكن سراحا جميلا اور تمہیں بڑی محبت کے ساتھ چھوڑ دیتا ہوں یعنی تمہیں دنیا چاہیے تو ٹھیک ہے دنیا لے لو وَإِن كُنْتُنَّ تُرِيدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةِ لیکن اگر تمہیں اللہ چاہیے اس کے رسول چاہیے اور آخرت میں کامیابی چاہیے تو یاد رکھو فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا تو اللہ نے تم میں سے نیکی کرنے والوں کے لیے اچھا کام کرنے والوں کے لیے بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے اے نبی کی بیویوں سنو من یأتی منکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب ضعفین کہ اگر تم میں سے کسی نے کوئی بھی فحش کام کیا واضح طور سے کسی کھلے گناہ کا ارتکاب کیا تو اللہ ایسی عورت کو ڈبل عذاب دے گا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا اور یہ اللہ کے لیے بڑا آسان ہے تو پتہ یہ چلا کہ دنیاوی مال و متاع کی چاہت کسی بھی انسان کے دل میں آ سکتی ہے جیسا کہ امہات المومنین کے دل میں یہ بات آئی انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کی فرمائش بھی کر دی لیکن چونکہ ان کا مقصد اور ان کا ٹارگٹ آخرت میں کامیابی ہے اسی لیے جب اللہ کا یہ آپشن آیا اللہ نے یہ بات یہ آیتیں ذکر کی تو انہوں نے دنیاوی مال و متاع کو ٹھوکر مار کر اللہ اور اس کے رسول کو منتخب کر لیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں وہ برقرار رہی اللہ رب العالمین ان سے راضی ہو اسی طریقے سے پارہ نمبر 22 کی ابتدا میں بھی اللہ نے کچھ باتیں ذکر کی ہیں کہا یا نساء النبی لستنک احد من النساء اور نبی کی بیویوں کو مخاطب کر کے اللہ نے پوری دنیا کے مسلمان عورتوں کو یہ پیغام دیا ہے میسج دیا ہے کیا ہے فرمایا اے نبی کی بیویوں لستنک احد من النساء تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول اگر تم تقوی اختیار کرتے ہو فلا تخضعن بالقول تو کسی سے بات کرتے وقت اپنی آواز میں لچک اور نرمی مت پیدا کرو کیوں فیطمع الذی فی قلبه مرض ورنہ جس کے دل میں بیماری ہے جو دل کا کمزور ہے تمہاری چاہت میں مبتلا ہو جائے گا وقلن قولا معروفا اچھی بات کرو آواز میں نرمی اور لچک پیدا مت کرو اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فیخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض کہہ کر آگے فرمایا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی کہ اپنے گھروں میں ہی ٹھہری رہو یعنی اے عورتو تمہارا اصل ٹھکانہ گھر ہے گھر کے کام کاج دیکھو بچوں کی ذمہ داریاں دیکھو شوہر کی ذمہ داریاں دیکھو شوہر کے حقوق ادا کرو گھر میں جو لوگ ہیں ان کی خدمت کا خیال رکھو یہ تمہارا اصل کام ہے وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى اور پرانے زمانے جاہلیت کے زمانے کی طرح بناؤ سگار کر کے باہر
مت نکلو اللہ رب العالمین تم سے یہ نہیں چاہتا ہے بلکہ اللہ رب العالمین انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ نے کہا کہ نماز پڑھو, زکوٰۃ دو, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ تم سے تمام طرح کی گندگی کو نکال کر باہر پھینک دے, عقیدے کی خرابی, دل کی بیماریاں, یہ تمام چیزیں تمہارے دل سے نکال دے. وَيُطَحِّرَكُمْ تَطِعِرًا, اور اے اہل بیت اللہ تمہیں مکمل طور سے پاک صاف کر دینا چاہتا ہے. وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. اور اللہ نے کہا اے نبی کی بیویوں اپنے گھر میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرتی رہو, اس لیے کہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے بہت بڑے بڑے فوائد حاصل ہوتے ہیں. تو یہ کچھ باتیں اللہ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو مخاطب کر کے ذکر کیا. یہی میسج, یہی پیغام آج کی مسلمان عورتوں کے لیے, ماؤں اور بہنوں کے لیے بھی ہے, اور آج کے بعد جو بھی مسلمان عورتیں, مسلمان مائیں اور بہنیں اس دنیا کے اندر آئیں گی, ان تمام کے لیے یہی میسج, یہی پیغام ہے جو اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو یعنی ازواج مطہرات کو دی ہیں. اسی طریقے سے آگے اللہ رب العالمین نے پارہ نمبر 22 کے اندر جو سورہ احزاب کی آیت نمبر 35 ہے, اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے مغفرت اور بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے. سوال یہ ہے کہ یہ کون لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے بخشش اور بہت بڑے اجر کا وعدہ کیا ہے. اللہ نے کئی لوگوں کا تذکرہ کیا, کئی کام کرنے والوں کا تذکرہ کیا. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات, یعنی مسلمان مرد اور عورتیں, مومن مرد اور عورتیں, فرما بردار مرد اور عورتیں, سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں, والصابرین والصابرات صبر کرنے والے مرد صبر کرنے والی عورتیں, والخاشعین والخاشعات خشوع اور خضوع اختیار کرنے والے مرد خشوع اور خضوع اختیار کرنے والی عورتیں, والمتصدقین والمتصدقات صدقہ کرنے والے مرد صدقہ کرنے والی عورتیں, اور روزہ رکھنے والے مرد روزہ رکھنے والی عورتیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں, اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والی عورتیں. ان تمام لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے کہا اعد اللہ لہم, اللہ نے ان لوگوں کے لیے تیار کیا ہے کیا؟ مغفرہ, ان کے گناہوں کی بخشش کا وعدہ کیا ہے. واجرن عظیما, اور بہت بڑے اجر کا وعدہ کر رکھا ہے, بہت بڑا اجر ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے تیار کیا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم مسلمان بنیں, مومن بنیں, فرما بردار بنیں, اسی طریقے سے صبر کرنے والے بنیں, سچ بولنے والے بنیں, اللہ کا ذکر کرنے والے بنیں, صدقہ کرنے والے بنیں, اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والا اپنے آپ کو بنائیں, تو آپ کو اللہ کی جانب سے مغفرت اور بہت بڑا اجر حاصل ہو جائے گا. پھر اللہ رب العالمین نے یہ کہا وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا, کہ اگر آپ مسلمان ہیں, چاہے آپ مرد ہوں یا عورت ہوں, اگر آپ اپنے آپ کو مسلمان مومن کہتے ہیں, ایمان والا کہتے ہیں, تو اسی صورت میں یاد رکھیں آپ کی زندگی کے کسی بھی معاملے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ بھی کر دیا ہے, آپ کو بلا چوچے رہا, بلا کسی جھجک, بلا کسی ڈاؤٹ کے مان لینا ہے. اگر آپ نے مانا تو آپ مومن کہلائیں گے, اگر آپ نے مانا تو آپ اللہ کے نزدیک عظیم ہوں گے, لیکن اگر آپ نے نہیں مانا, اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو ایک طرف ڈھکیل کر اپنی مرضی کی زندگی گزارتے رہے, تو اللہ کہتا ہے وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم, اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جانے کے بعد کسی مومن مرد یا کسی مومن عورت کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی چلائے, اور جو اپنی مرضی چلائے گا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا, فرمایا جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر کے اپنی مرضی چلائے گا تو یاد رکھو وہ کھلی ہوئی گمراہی میں پڑ گیا. تو کھلی ہوئی گمراہی میں جانے سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہم اور آپ کو یہ کام کرنا ہے کہ مرضی کی زندگی نہ گزاریں, اپنی منمانی زندگی نہ گزاریں, بلکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہم اور آپ کو زندگی گزارنی چاہیے. پھر اللہ رب العالمین نے ایک عقیدہ ہم اور آپ کو دیا, اور وہ عقیدہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہے جس کو بہت سارے لوگ نہیں مانتے ہیں, اور وہ عقیدہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, آپ آخری نبی,
آخری رسول ہیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی, کوئی اور پیغمبر, کوئی اور رسول نہیں آنے والا. جو بھی اس بات کا دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں, میں رسول ہوں, میں اللہ کا پیغمبر ہوں, تو وہ جھوٹا ہے. وہ جھوٹا ہے اس لیے کہ اللہ نے کہا مکان محمد ابا احد من رجالکم, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی بھی مرد کے باپ نہیں ہیں, یعنی ان کا کوئی لڑکا نہیں ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکے ہوئے لیکن بچپن میں ان کا انتقال ہو گیا. آپ کی چار بچیاں بڑی ہوئیں, چار بیٹیاں بڑی ہوئیں, آپ کسی بھی مرد انسان کے باپ نہیں تھے. یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی مرد کے باپ نہیں تھے. پھر کیا تھے وہ؟ ولیکن رسول اللہ, وہ اللہ کے رسول تھے. وخاتم النبیین, اور نبیوں کے خاتم تھے. یعنی اب نبیوں کے سلسلے پر مہر لگ چکی ہے, اسٹمپ لگ چکا ہے, اب اس کے بعد کوئی اور چیز اس میں بڑھائی نہیں جائے گی. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, کہ سنو میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا اس کے بعد. لیکن پھر بھی بہت سارے لوگ دنیا کے اندر آئے جنہوں نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں, میں پیغمبر ہوں, میں رسول ہوں. تو ہمیں اپنے عقیدے کی اصلاح کرنی ہے, ایسے لوگوں کے فتنے سے بچنا ہے. یہ فتنے ہیں ایسے لوگ, ایسے لوگ جھوٹے ہیں, ایسے لوگ جھوٹے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگاہ کر دیا تھا, آپ کے دنیا سے جانے سے پہلے ہی کئی ایسے لوگ کھڑے ہو گئے تھے کہ میں نبی ہوں, میں رسول ہوں, میں نبی ہوں, میں پیغمبر ہوں. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ نے ان تمام لوگوں کو فتنہ سمجھا اور ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے اور ان تمام فتنوں کی سرکوبی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا. ہم اور آپ بھی ایسے تمام فتنوں سے ہوشیار رہیں, اپنا عقیدہ درست کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, سب سے آخر میں آنے والے نبی ہیں اور سب سے آخری نبی ہیں, سب سے آخری پیغمبر. آپ کے بعد کوئی اور نبی, کوئی اور رسول نہیں آئے گا. پھر اللہ رب العالمین نے پردے کا حکم دیتے ہوئے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 53 میں کہا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ. لوگ آتے تھے ازواج مطہرات سے, امہات المؤمنین سے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے سامنے بیٹھ کر باتیں ہوتی تھیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات نامناسب سی لگی, چنانچہ اللہ رب العالمین نے ان کے اس موقف کی تائید میں, ان کی اس خواہش میں آسمان سے قرآن کی آیت نازل کی وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا, کہ اے ایمان والو اگر تم نبی کی بیویوں سے کوئی چیز پوچھو, کسی چیز کا سوال کرو, تو سامنے جانے کی اب اجازت نہیں ہے. فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَاب, پردے کے پیچھے سے ان سے مانگ لو, پردے کے پیچھے سے ان سے پوچھ لو. یہ آیت حجاب کہلاتی ہے. اور اللہ رب العالمین نے یہ پیغام دے کر تمام دنیا کی مسلمان عورتوں کو یہ میسج دے دیا کہ اب تمہیں پردہ کرنے کی ضرورت ہے, اب تمہیں اپنے آپ کو اجنبیوں سے چھپانے کی ضرورت ہے, غیر محرم سے اب تمہیں چھپانے کی ضرورت ہے. صرف محرم حضرات جو ہیں تمہارے گھر کے, باپ, بیٹا, شوہر, اسی طریقے سے بھائی, ان تمام لوگوں کے سامنے آؤ جاؤ. لیکن جو اجنبی لوگ ہیں, جو تمہارے گھر کے نہیں ہیں, جو تمہارے اپنے نہیں ہیں, یا جو غیر محرم ہیں تمہارے لیے, ان تمام لوگوں سے اب تمہیں پردہ کرنے کی ضرورت ہے. سوال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے, تو کیا پہلے امہات المومنین, ازواج مطہرات, کیا نعوذ باللہ ایسی کسی حال میں رہتی تھی کہ ان کا جسم بھی نظر آتا تھا؟ نعوذ باللہ, ایسی بات نہیں. بلکہ چہرے کا پردہ بھی کیا جائے گا. اور آگے ایک اور آیت میں اللہ رب العالمین نے اس لیے ذکر کیا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیویوں سے, اپنی بیٹیوں سے اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دیجئے کہ اپنے اوپر اپنی چادر کو, اپنی جلباب کو ڈال لیا کریں, یعنی چہرے کا بھی پردہ کریں, اپنے جسم کا پردہ کریں. تو پردے کا حکم اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 53 کے اندر دیا. پھر اللہ نے آیت نمبر 56 میں اس بات کا تذکرہ کیا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں, صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں. یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تم بھی اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھو, صلاۃ و سلام پڑھو. ہم اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں
درود پڑھتے ہیں صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کا فائدہ خود ہمیں ملتا ہے, اللہ کی طرف سے 10 رحمتیں ملتی ہیں, 10 گناہ مٹتے ہیں, 10 نیکیاں ملتی ہیں, 10 درجات بلند کیے جاتے ہیں. قیامت کے دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ایسے بندے کو نصیب ہوگی. کتنی بڑی بات ہے کہ آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پڑھیں تو اتنے سارے فائدے آپ کو حاصل ہوتے ہیں. یہ اللہ کا حکم ہے اور یہ کام وہ کام ہے جو خود اللہ کرتا ہے, یہ کام وہ کام ہے جو اللہ کے فرشتے کرتے ہیں. صلاۃ و سلام پڑھا کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر, اس کے فائدے آپ کی طرف لوٹ کر آئیں گے. پھر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 66 سے 68 تک قیامت کے دن کافروں کی حسرت کا تذکرہ کیا کہ وہ لوگ افسوس کریں گے کہ اے کاش دنیا کے اندر ہم نے اللہ کی اطاعت کی ہوتی, رسول کی اطاعت کی ہوتی, اے کاش ہم نے اپنے پیروں کی, اپنے بڑوں کی بات نہ مانتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی ہوتی تو آج ہمیں یہ افسوس کا دن نہ دیکھنا پڑتا. اس لیے اس افسوس اور حسرت کے دن کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع کر دیں اور جو کچھ انہوں نے کہا ہے ویسا ہی کرنے کی کوشش کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف مت دو, جیسے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف دی. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا, کہ اے لوگو, اے ایمان والو, تم اس طریقے سے مت ہو جانا کہ جو لوگ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جنہوں نے تکلیف دی, فبرأہ اللہ مما قالوا, تو جو وہ بات کہتے تھے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے اس سے انہیں نجات دے دی. یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سماج والوں کی طرح ننگے ہو کر ندی میں اور تالاب میں نہیں نہایا کرتے تھے کیونکہ وہ شرمیلے تھے, نبی تھے, پیغمبر تھے. قوم والے کہتے تھے کہ ان کے اندر کوئی بیماری ہے اسی لیے یہ ہمارے ساتھ ہماری طرح نہیں نہاتے ہیں. ایک مرتبہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پتھر کی اوٹ میں نہا رہے تھے, اپنا کپڑا انہوں نے پتھر پر رکھا ہوا تھا, اللہ کے حکم سے وہ پتھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کپڑا لے کر بھاگ کھڑا ہوا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اچانک سے جب انہوں نے دیکھا تو بالکل افسوس کرتے ہوئے وہ پتھر کے پیچھے بھاگنے لگے کہ پتھر میرا کپڑا کہاں لے جا رہے ہو, پتھر میرا کپڑا کہاں لے جا رہے ہو. یہاں تک کہ انجانے میں لاشعوری طور پر, غیر شعوری طور پر وہ قوم والوں کے درمیان پہنچ گئے اور اس حال میں ان کے جسم پر کپڑا نہیں تھا. قوم والوں نے دیکھا تو قوم والوں کو معلوم ہو گیا کہ ہاں واقعی ان کے اندر کوئی بیماری نہیں ہے, لیکن لوگ تکلیف دیا کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے اس مصیبت سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نجات دے دی تو اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو, تم اپنے نبی کو اس طریقے سے تکلیف مت دو بلکہ ان کی عزت کرو, ان کے مقام کو پہچانو, ان کے مرتبے کو پہچانو اور جو کچھ انہوں نے بتایا ہے تمہیں زندگی گزارنے کے لیے اسے اپنی زندگی میں شامل کرو. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اس کے بعد کہا اے ایمان والو, اللہ کا تقوی اختیار کرو, سیدھی بات کرو, اور جب یہ کام کرو گے یعنی اللہ کا تقوی اختیار کرو گے, سیدھی بات کرو گے تو اللہ تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا, تمہارے گناہ معاف کر دے گا. اور یاد رکھو جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا فقد فاز فوزا عظیما, تو اس نے بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. یہاں پر سورہ احزاب ختم ہوتی ہے, اب اس کے بعد سورہ سبا کا آغاز ہوتا ہے. سورہ سبا کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے اپنی تعریف, اپنی صفات کا تذکرہ کیا ہے. پھر آیت نمبر 10 سے 14 تک اللہ نے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے کہ کون کون سی چیزیں اللہ نے انہیں عطا کی ہیں. یہاں تک کہ جنات لوگ یہ سمجھتے تھے, جو جنات حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے تابع تھے, ان کی نگرانی میں کام کیا کرتے تھے, بڑے بڑے کام کیا کرتے تھے, یہ سمجھتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام غیب کا علم رکھتے ہیں. لیکن ہوا کیا, بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جنات بھی غیب کا علم رکھتے ہیں. اللہ نے کہا فلما خر تبینت الجن, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام لاٹھی کا سہارا لے کر کھڑے ہوئے تھے اور اسی حال میں ان کا انتقال ہو گیا اور ان کی لاش ویسے ہی لاٹھی کے سہارے اسی کے بھروسے کھڑی رہی, لیکن جب لاٹھی میں دیمک پڑ گئے, لاٹھی کھوکھلی ہو گئی, سہارا ختم ہو گیا, تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی لاش دھڑام سے زمین پر گر پڑی. تبینت الجن, تو جناتوں کو یہ معلوم ہو گیا, اللہ کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, کہ
انہیں بھی غیب کا علم نہیں ہے کیونکہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے سامنے کھڑے ہیں ان کے روب ان کے خوف سے مسلسل کام کیے جا رہے تھے حالانکہ ان کے انتقال کو ایک لمبا عرصہ گزر چکا تھا پتہ یہ چلا کہ جنات بھی غیب کا علم نہیں رکھتے خود جنات یہ سمجھتے تھے کہ ہمیں غیب کا علم ہے لیکن اللہ نے ان کی پول کھول دی اور انہیں بتا دیا کہ اللہ کے سوا کوئی بھی غیب کا علم نہیں رکھتا قوم سبا پر اللہ کے کیا احسانات ہیں لیکن ان لوگوں نے کس طریقے سے ناشکری کی اور پھر اس کا انجام کیا ہوا آپ آیت نمبر 15 سے لے کر 19 تک میں دیکھ سکتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات کیا ہیں اللہ نے ذکر کیا آیت نمبر 28 میں وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا ولکن اکثر الناس لا یعلمون کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف کسی ایک علاقے کے لیے نبی اور رسول بنا کر نہیں بھیجے گئے جیسا کہ پہلے زمانے میں پرانے دور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء اور رسولوں کو بھیجا جاتا تھا کسی خاص علاقے ملک اور گاؤں یا بستی کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے انسانوں کے لیے نبی رسول بشیر اور نذیر بنا کر بھیجے گئے ہیں اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت ہے پھر اس کے بعد سورہ فاطر کی ابتدا ہوتی ہے اور سورہ فاطر کی ابتدا میں اللہ نے فرشتوں کا تذکرہ کیا ہے پھر اللہ رب العالمین نے شیطان کا تذکرہ کیا کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے لہٰذا اسے دشمن ہی سمجھو اسے اپنا دوست مت بناؤ اور یہ دیکھتے رہو کہ دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں مت ڈال دے اور نہ ہی دھوکہ دینے والا تمہیں دھوکے میں ڈال دے غیر اللہ قطمیر کے بھی مالک نہیں کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے اسے قطمیر کہتے ہیں اللہ نے کہا والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر کہ لوگو جنہیں تم اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہو وہ تمہارے لیے قطمیر کے بھی مالک نہیں ہیں اگر تم انہیں پکارو تو وہ سن نہیں سکتے اور اگر سن بھی لیں تو تمہاری پکار کا جواب بھی نہیں دے سکتے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ اور قیامت کے دن تمہارے شرک کا وہ لوگ انکار کر دیں گے کہیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا ایسی تجارت جس میں خسارہ اور نقصان نہیں ہے وہ کون سی تجارت ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ اللہ کی کتاب کی تلاوت وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ نماز پڑھنا وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ تین تجارتیں ایسی ہیں یَرْجُونَ تِجَارَةً لَن تَبُور کہ جس کے اندر کبھی بھی نقصان اور خسارہ نہیں ہو سکتا یہ تینوں تجارت آپ شروع کریں اللہ کی کتاب کی تلاوت نماز کی ادائیگی نماز پڑھنا اور جو کچھ اللہ نے دیا ہے استطاعت کے مطابق اللہ کے راستے میں خرچ کرنا امت محمدیہ میں تین طرح کے افراد ہیں کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اچھا کیا ہے اور کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اچھا تو کیا ہے لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے گناہ کا بھی کام کیا ہے اچھے بہت اچھے بہت ہی اچھے یہ تین کیٹیگری اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 32 کے اندر ذکر کی ہے جہنمیوں کی چیخ و پکار ان کی گزارش اور اللہ کا جواب آیت نمبر 36 سے 37 میں اللہ نے ذکر کیا ہے کہ جہنمی جہنم میں چیخیں گے چلائیں گے پکاریں گے کہیں گے اے اللہ ہمیں یہاں سے نکال دے ہم نیک عمل کریں گے اللہ کہے گا کیا ہم نے اتنی عمر نہیں دی تھی اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر کہ تمہیں سمجھانے والا بھی آیا بتانے والا بھی آیا لیکن تم نہیں سمجھے فذوقوا فما للظالمین من نصیر تو اب جہنم میں جہنم کے عذاب کا مزہ چکھو اور ظالموں کا کوئی بھی مددگار نہیں ہے پھر اس پارے کے آخر میں سورہ یاسین اللہ نے ذکر کیا ہے سورہ یاسین سورہ نمبر 36 یہ وہ سورہ ہے جس کے بارے میں بہت ساری فضیلتیں ہمارے معاشرے میں رائج ہیں لیکن یاد رکھیں سورہ یاسین کی کوئی ایک فضیلت بھی قرآن حدیث صحابہ کے عمل سے صحابہ کے آثار سے ثابت نہیں ہے اور جو کہتے ہیں نا ان لکل شیء قلبا کہ ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے قرآن کا دل سورہ یاسین ہے تو یہ حدیث موضوع ہے گڑی ہوئی ہے گڑ رکھی ہے لوگوں نے اس لیے سورہ یاسین کی کوئی بھی فضیلت ثابت کرنا یہ درست نہیں ہے اسے خاص طور سے شفا ماننا یہ بھی درست نہیں ہے مکمل قرآن آپ کے لیے شفا ہے جہاں سے بھی آپ پڑھیں انشاءاللہ آپ کو اللہ کی برکت اور اللہ کی رحمت حاصل ہوگی رسول کی تعریف ان کے دنیا میں آنے کا مقصد اللہ نے ذکر کیا آیت نمبر 3 سے 12 میں اور ایک بستی والوں کا تذکرہ کیا ہے اللہ نے آیت نمبر 13 سے لے کر 32 تک سورہ یاسین میں آپ وہاں پڑھ سکتے ہیں تو یہ پارہ نمبر 22 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا انشاءاللہ اگلی ملاقات میں پارہ نمبر 23 آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پڑھنے سمجھنے عمل کرنے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں